جیسے علی باقر نجفی کی جو ہے وہ عدالت میں آ رہے ہیں. علی باقر نجفی کی عدالت میں اس وقت جو عمران خان اپنی گاڑی جو ان کی پہلے یہاں پر آنی تھی وہ اندر نہیں آنے دی گئی. اس کے بعد اب عمران خان کو خود جو سیکیورٹی حصار میں جو ہے ان کی سیکیورٹی ٹیم لے کر جو ہے وہ یہاں پر پہنچ رہی ہے. شیلڈ سے جو ہے عمران خان کو جو ہے وہ کور کیا گیا ہوا ہے ہر لحاظ سے, اور عمران خان اب یہاں سے گزرتے ہوئے سیدھے جسٹس علی باقر. چلے چلتے آگے کس نے میں تصویریں بنانے کے لیے مہربانی انہیں نکلنا. وہ مووی دیکھی ماس علی پہلے گارڈ نکلے گا اشارہ کرے گا کہ